دیکھیں عبدالعزیز، کسی بھی خوشی کو منانے سے شریعت نے منع نہیں کیا ہے، لیکن خوشی میں کسی بھی غیر مسلم قوم کی مشابہت سے شریعت نے منع کیا ہے. اگر کوئی شخص اپنی پیدائش کے دن یا اپنی شادی کے دن کوئی خوشی اس طرح کا خوشی کا اظہار کرتا ہے کہ اس میں غیروں کے طریقے کا کی پابندی نہ ہو اور ان کی طرح نہ ہو، تو اس میں تو شرن کوئی ممانعت نہیں ہے. لیکن سالگرہ کو ویسے منانا جیسے عوام اور عام طور پہ غیر مسلم لوگ مناتے ہیں کہ اس کے لیے باقاعدہ ایک شکل بنائی جاتی ہے اور اس میں ایک مخصوص گانا گایا جاتا ہے، تالیوں کے گونج میں موم بتیاں بجھائی جاتی ہے، یہ شرعاً ان کی مشابہت کی وجہ سے منع کیا گیا. لیکن اگر کوئی خوشی کا ذریعہ جیسے بچے سے کہا جائے کہ آپ 10 سال کے ہو گئے بیٹا، آپ ماشاء بھائی آپ کے اوپر شریعت کا یہ حکم ہے، اب معاشرتی طور پہ آپ پر یہ حکم لاگو ہو رہا ہے، بیٹا ماشاء اللہ خیر سے 10 سال کے ہو گئے، چلو آج آپ کو خوشی میں کھانا کھلاتے ہیں، لیکن بھائی یہ ذمہ داری بھی پوری کرنی ہے آپ نے، تو شرعاً اس میں کوئی حرج نہیں ہے.